अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हम सूरत निसा पढ़ रहे हैं। आज हमारी आयत 162 है। पिछली आयत में हमने यहूद की नाफरमानियों की बारे में पढ़ा और उनकी सज़ाओं के बारे में पढ़ा है। आज की आयत में हम देखते हैं कि अल्लाह ताला हमारे लिए क्या फरमा रहे हैं। नहमदु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद, फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, रब्बिश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा। लफ्ज़ी तर्जमा देखते हैं सूरत अन-निसा पारा नंबर 6 आयत 162 से। लाकिन रासिखूना, लेकिन जो रासिख हैं। रासिख क्या होता है? दीन का दिल में जिनके ठुक जाना। दीन सिर्फ ज़बान पर ही नहीं बल्कि उनके दिल में भी दीन है, उनके अंदर भी दीन है, उनकी दिल और रूह जो है उसमें दीन का उतर जाना, ये होता है रासिख। फिल इल्म में मिनहुम, उनमें से, वलमुमिनून, और वो जो ईमान लाने वाले हैं, यानी ईमान लाने वाले, दीन की पहचान, इल्म की पहचान करके ईमान लाने वाले। युमिनून, वो ईमान लाते हैं, बिमा, उस पर जो, उनजिला, नाजिल किया गया, इलैका, तरफ आपके, वमा, और जो, उनजिला, नाजिल किया गया, मिन क़ब्ली का, आपसे पहले। यानी ये नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कहा जा रहा है कि जो आप पर नाजिल किया गया और वो जो आपसे पहले अंबिया पर नाजिल किया गया। वो क्या? अलमुकीमीना, जो कायम करने वाले हैं, अस्सलाता, नमाज को, वलमुतूना, और जो देने वाले हैं, अज़्ज़काता, ज़कात, वलमुमिनूना, और वो जो ईमान लाने वाले हैं, बिल्लाही, अल्लाह पर, वल यौमिल आखिरी, और आखिरी दिन पर। उलाइका, यही लोग हैं, सनुतीहिम, अनकरीब हम देंगे उन्हें, अजरन, अजर, अजीमा, बहुत बड़ा। अब इस आयत में कहा जा रहा है कि जो लोग पुख्ता इल्म रखने वाले हैं और ईमानदार हैं और वो उस तालीम पर ईमान लाते हैं जो तुम्हारी तरफ नाजिल की गई, यानी जो अल्लाह की तरफ से नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जो अहकामात और जो तालीम नाजिल की गई और जो फिर पिछले अंबिया, जो पहले अंबिया थे, जो उन पर भी नाजिल की गई थी, वो उस पर ईमान लाने वाले हैं। और उसके साथ साथ वो क्या करते हैं कि वो नमाज अदा करते हैं, ज़कात की पाबंदी करने वाले हैं और अल्लाह और रोज़े आखिरत पर सच्चा अकीदा रखने वाले हैं। तो ऐसे लोगों के लिए फिर क्या इनाम है कि ऐसे लोगों को हम ज़रूर अजर अज़ीम अता करेंगे। ये उन लोगों का इनाम बताया जा रहा है। अगली आयत में अब अल्लाह ताला ने मुख्तलिफ़ अंबिया का ज़िक्र करके फ़रमाया है कि हमने उनकी तरफ भी वही नाजिल की थी। तो वो कौन से अंबिया थे? इन्ना, बेशक हम, औहैना, वही की हमने, इलैका, तरफ आपके, कमा, जैसा कि, यानी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बताया जा रहा है कि जैसे हमने आपकी तरफ वही की थी वैसे ही हमने, औहैना, वही की हमने, इला, तरफ, नूह के, नूह अलैहिस्सलाम 950 साल तक रहे थे, लेकिन उनकी कौम में से ग़ालिबन 50 लोग सिर्फ़ ईमान लाए थे। वन नबीयीना, और नबियों के, मिम बादी, बाद इसके, यानी नूह अलैहिस्सलाम के बाद भी मुख्तलिफ़ अंबिया पर जो है वो वही नाजिल की गई थी। वल असबाती, और औलाद यकूब के, व ईसा, और ईसा के, व अयूबा, और अयूब, व यूनुसा, और यूनुस, व हारूना, और हारून, व सुलेमाना, और सुलेमान, व आतईना, और वही की हमने, दाऊदा, दाऊद को, दाऊद के पास वही सहीफ़ा भी दिया गया था, ज़बूर, जिस तरह कुरान मजीद है ना, उसी तरह पिछले अंबिया के पास भी किताबें गई थी। तो हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम के पास ज़बूर वही की गई थी। ठीक है। अब ये है कि कुरान पाक में ना 25 पैगम्बरान के नाम मिलते हैं जिनके पास जो है वही भी की गई थी। ठीक है। वही क्या होती है? वही हज़रत आयशा फरमाती हैं कि जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर वही आती थी वो पाकीज़ा ख्वाब थे, सुबह की रोशनी की तरह वाज़े। आपको तन्हाई पसंद थी और आप गारे हिरा पर जाकर रहने लगे दिन और रात। ठीक है। वहाँ पर क्या होता था? खामोशी, तन्हाई, यकसुई, और इसी हाल में आप पर वही आती थी। इक़रा, आपने फरमाया मैं नहीं पढ़ा लिखा। तो फ़रिश्ता जो इंसान यानी मर्द की शक्ल में आता था, बात करता था, उसने, और मैं उसकी बात जो है वो याद कर लेता था। यानी वो फ़रिश्ता जो इंसान की शक्ल में आता था और मर्द की शक्ल में आता था, तो वो जो चीज़ जो आपको पढ़ाता था वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बता रहे हैं कि मैं उसको याद कर लेता था। फिर ये है कि शिद्दत सर्दी भी होती थी, लेकिन आपको फिर भी पसीना आ जाता था उस वही के नज़ूल की वजह से। यानी अल्लाह की तरफ से जो पैगाम फ़रिश्ते आपकी तरफ लेकर आते थे उसे वही कहा जाता है। और जिन अंबिया का ज़िक्र यहाँ पर अभी हमने पढ़ा है, तो इन सब की तरफ अल्लाह ताला की तरफ से वही आती थी।
یعنی وحی کے معنی پھر یہ بنتے ہیں کہ اشارہ کرنا، دل میں کوئی بات ڈال دینا، خفیہ طریقے سے کوئی بات کہنا یا کوئی پیغام بھیجنا، ٹھیک ہے۔ پھر اس آیت میں یہی بتایا جا رہا ہے کہ یہ جو وحی آتی ہے یہ کوئی یعنی انوکھی چیز محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف نہیں آتی، بلکہ ان سے پہلے بھی انبیاء پر یہ وحی آتی رہی ہے، یہ کوئی نئی چیز محمد صلی اللہ علیہ وسلم پیش نہیں کر رہے ہیں۔ وَرُسُلًا اور کئی رسول قد تحقیق قصصناہم ذکر کیا ہم نے ان کا علیکا آپ پر، من قبل اس سے پہلے، ورسلاً اور کئی رسول لم نہیں نقصصہم ہم نے ذکر کیا ان کا علیک آپ پر، وکلم اللہ اور کلام کیا اللہ نے موسیٰ سے تکلیما کلام کرنا۔ رسولاً رسول تھے، یہ رسول تھے مبشرین خوشخبری دینے والے، ومنذرین اور ڈرانے والے، لئلا تاکہ نہ یکونا ہو، للناس لوگوں کے لیے، علی اللہ اللہ پر، حجتن کوئی حجت، بعد الرسل رسولوں کے، وکانا اور ہے اللہ عزیزاً بہت زبردست، حکیمہ خوب حکمت والا۔ اب اس آیت میں جو ہے نا وہ رسولوں کے آنے کا مقصد بتایا جا رہا ہے کہ جو رسول آئے اللہ کی طرف سے، یہ سارے رسول خوشخبری دینے والے، ڈرانے والے بنا کر بھیجے گئے ہیں۔ ان کو مبعوث کر دینے کے بعد لوگوں کے پاس اللہ کے مقابلے میں پھر کوئی حجت نہ رہے، یعنی کوئی یہ نہیں کہہ سکتا کہ ہمیں تو کوئی بتانے والا نہیں تھا، ہمیں کوئی سمجھانے والا نہیں تھا۔ تو پھر یہ اس آیت میں یہی بتایا جا رہا ہے کہ لوگوں کے پاس کوئی حجت نہ رہے، اور پھر کہا جا رہا ہے کہ اللہ بہرحال غالب ہے اور حکیم و دانا ہے۔ لیکن اللہ لیکن اللہ یشہد وہ گواہی دیتا ہے، بما اس کی جو انزلہ اس نے نازل کیا، الیکا طرف آپ کے، انزلہ اس نے نازل کیا اسے، بعلم ہی اپنے علم سے، یعنی جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا علم پر مبنی اور سچائی پر، یہ علم الہی ہے، یہ علم آپ کو اللہ تعالیٰ کی طرف سے آیا ہے۔ والملائکۃ اور فرشتے، یشہدون گواہی دینے والے ہیں، وکفیٰ اور کافی ہے، باللہ اللہ شہیدہ گواہ۔ اب اس آیت میں یہی کہا جا رہا ہے کہ جو لوگ نہیں مانتے تو بے شک وہ نہ مانیں، مگر اللہ گواہی دیتا ہے کہ جو کچھ اس نے تم پر نازل کیا ہے اپنے علم سے نازل کیا ہے، یعنی نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر جو چیز نازل کی جاتی ہے وہ علم الہی ہے، اور اسی بات پر ملائکہ بھی گواہ ہیں، اور اگرچہ اللہ کا گواہ ہونا بالکل کفایت کرتا ہے، اور جو لوگ اس کو ماننے سے انکار کرتے ہیں اور دوسروں کو خدا کے راستے سے روکتے ہیں وہ یقیناً گمراہی میں حق سے بہت ہی دور نکل چکے ہیں۔ انا بے شک الذین وہ جنہوں نے کفروا انکار کیا، وصدوا اور انہوں نے روکا۔ اب یہ یہودوں کی علماء کی طرف اشارہ ہے کہ انہوں نے لوگوں کو حق پر جانے سے روک دیا، انہوں نے لوگوں کو اطاعت کرنے سے روک دیا، عن سبیل اللہ اللہ کے راستے سے، قد تحقیق ضلوا وہ گمراہ ہو گئے، ضلالاً گمراہ ہونا، بعیدہ بہت دور کا۔ اب اس آیت میں یہی کہا جا رہا ہے نا کہ جو لوگ نہیں مانتے حق کو نہ مانیں، جو نہیں مانتے وہ یقیناً گمراہی میں ہیں اور وہ حق سے بہت ہی دور نکل چکے ہیں۔ اور اس آیت میں یہودوں کے علماء کی طرف اشارہ ہے نا کہ وہ اپنے لوگوں کو حق سے روکتے تھے اور اللہ کے راستے سے روکتے تھے۔ اور فرشتوں کا اس لیے اس میں ذکر کیا گیا ہے کہ فرشتے بھی گواہی دیتے ہیں، کیونکہ فرشتے جو ہیں وہ کائنات کے سارے انتظام میں شامل ہیں، اللہ کے حکم سے کائنات کے انتظام میں جو ہے فرشتے شامل ہیں، تو اس لیے وہ بھی اس میں گواہ ہیں، اس حق کے گواہ ہیں۔ انا بے شک الذین وہ جنہوں نے، اب یہ کس کی طرف اشارہ ہے؟ اہل کتاب لوگوں کی طرف، کفروا کفر کیا، وظلموا اور انہوں نے ظلم کیا، لم نہیں یکن اللہ ہے اللہ، لیغفر کہ وہ بخش دے، لہم انہیں، یعنی اب اس آیت میں یہ کہا جا رہا ہے کہ جنہوں نے کفر کیا اور ظلم کیا تو اللہ ان کو بخشنے والا نہیں ہے، ولا اور نہ لیہدیہم کہ وہ ہدایت دے گا انہیں، طریقہ راستے کی، یعنی اس آیت میں اب یہی کہا جا رہا ہے نا کہ جو لوگ حق کو نہیں مانتے، نہیں پہچانتے، تو اللہ ان کو نہ تو معاف کرے گا اور نہ ہی ان کو سیدھا راستہ دکھائے گا، یعنی نہ ہی ان کو ہدایت کا راستہ دکھائے گا، الا سوائے طریقہ راستے کے، جہنم کے، خالدین ہمیشہ رہنے والے ہیں، یعنی اپنے جرم کی وجہ سے وہ خود جہنم میں رہنے والے ہیں، فیہا اس میں، ابداً ہمیشہ، وکانا اور ہے، ذالک یہ بات، علی اللہ اللہ پر، یسیرا بہت ہی آسان۔ اب اس آیت میں یہی کہا جا رہا ہے نا کہ اللہ تعالیٰ نہ تو ان کو معاف کرے گا اور نہ ہی ان کو ہدایت دے گا، بس ان کے لیے صرف جہنم
ہے، جہنم کے علاوہ اور کوئی راستہ ان کے پاس نہیں ہے، اور وہ ہمیشہ جہنم میں ہی رہیں گے، اور یہ کام جو ہے اللہ کے لیے مشکل نہیں ہے۔ یہ ہماری آج کی آیات تھی۔ امید ہے آپ کو ضرور ان میں سے سمجھ آیا ہوگا۔ اللہ تعالی ہم کو قرآن کے ساتھ جوڑے رکھے، قرآن کو سیکھنے، سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، شیئر کریں، لائک کریں اور کمنٹ کریں۔ لوگوں تک اس خیر کو ضرور پہنچائیں تاکہ آپ کے لیے بھی صدقہ جاریہ بن جائے، اور ہو سکتا ہے کہ کسی اور کے لیے بھی یہ ہدایت بن جائے انشاءاللہ۔ سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔